Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum. Welcome to another vlog. So let's live today's moments. भाई कल मैं सुबह सुबह उठा, काम वाम कर लिए, उसके बाद मैं निकला बाज़ार की तरफ। बाज़ार में थोड़ा काम था। काम ये था कि बाइक में जो इंजन ऑयल है ना, वो काफ़ी टाइम हो गया था, तो उसको चेंज करना था। तो मैं शराज को लेकर के गया और वो इंजन ऑयल मैंने चेंज कर दिया। और उसके बाद हम गए भाभिया के घर, वो सिंगूर में। लेकिन वो घर पे था नहीं। थोड़ा बहुत हमने वेट किया और जब हम वापस आ रहे थे तो रास्ते में बहुत ही एक ज़बरदस्त सीन मैंने देखा। वो माउंटेन पर जो स्नो पड़ा था ना, उसके ऊपर जो सनलाइट थी। मतलब कि दो माउंटेन्स है, बीच में से वाले माउंटेन्स के ऊपर सनलाइट है, बाकी दो सामने के माउंटेन्स पर नहीं है। तो बड़ा ज़बरदस्त वो सीन था। थोड़ा बाइक खड़ी की हमने और वहाँ हम खड़े रहे, उसको थोड़ा इन्जॉय किया। उसके बाद फिर मैं वापस आया और शराज को उसके घर में छोड़ दिया। और उसके बाद शाम के टाइम पे मैं गया जिम, और लेग और शोल्डर डे था, तो लेग एक्सरसाइज लगाने थे। सो आई डिड द लेग एक्सरसाइज। जब मैं एक्सरसाइज लगा रहा था स्टार्ट, जब मैंने किया वार्म अप के बाद, तो मैंने देखा कि वहाँ पर कुछ बंदे उस मशीन को यूज़ कर रहे हैं जिसको मैं यूजुअली इस्तेमाल करता हूँ लेग एक्सरसाइज के लिए। सो मैंने क्या किया कि वेट उठाए, उनसे मैंने अपना पहला जो सेट है वो वहाँ से किया। उसके बाद वो लोग वहाँ से फारिग हो गए, तो बाकी के जितने भी सेट थे वो मैंने अपने वो उस मशीन पे ही लगा लिए। और शोल्डर वर्कआउट जब मैं लगा रहा था तो मैंने वही लगाया जो यूजुअली मैं लगाता हूँ, 3-4 शोल्डर वर्कआउट्स। और वेट मैंने अभी तक उनका इंक्रीज़ नहीं किया है, तकरीबन उसी वेट पे लगा रहा हूँ मैं। सो शाम के टाइम वहाँ पे इस तरह होता है कि लोग थोड़े ज़्यादा होते हैं, रश थोड़ा ज़्यादा होता है। और इसीलिए मैं प्रेफर करता हूँ कि मैं दोपहर को ही जाता हूँ। और दोपहर में जाने का दूसरा ये वो फ़ायदा मुझे होता है कि लोग एक तो कम होते हैं, दूसरा अभी सर्दियाँ जो चल रही हैं ना, दोपहर के बाद थोड़ी गर्मी होती है, मतलब कि टेम्परेचर ठीक रहता है, तो आने जाने में इतनी ज़्यादा सर्दी नहीं लगती। और तीसरा, जिम में लाइटिंग का इतना अभी कोई वो ख़ास सिस्टम है नहीं, मतलब कि ठीक सिस्टम है लेकिन इतना भी नहीं है। तो मोबाइल थोड़ी वो वीकनेस कमज़ोरी कर जाती है, तो इसलिए दिन को वीडियो भी अच्छा बनता है, इसलिए मैं दोपहर को जाता हूँ। सो इस चैनल को खोलने का मेरा जो रियल रीज़न था ना, I'm interested in vlogging, and the other thing is that I want to express myself, my ideas and myself, कि मैं किस तरह सोचता हूँ और चीज़ों को किस तरह देखता हूँ ज़िंदगी में। सो किसी को मुझसे इत्तेफाक होगा लेकिन कुछ लोगों को इत्तेफाक नहीं होगा मुझसे। सो इट्स अप टू यू। लेकिन मैं जो समझता हूँ, मैं जो सोचता हूँ, वो मैं बताना चाहता हूँ। बातें तो बहुत ज़्यादा हैं, तो वक्त के साथ साथ वो बातें करते रहेंगे। बट टुडे आई वांट डिस्कस समथिंग अबाउट बिहेवियर। चित्राल में भी मैंने देखा है, और दूसरे जितने भी जगह मैं इस्लामाबाद में था ना, वहाँ भी मैंने देखा है। तो बहुत सारी जगहों पर मैंने लोगों को नोटिस किया है, मैंने ये चीज़ें रियलाइज़ करी हैं। तो आई एम ऑलवेज साइलेंट। मैं इस तरह का इंसान हूँ कि जो ज़्यादा बातें नहीं करता। और कॉलेज में तो लेक्चर देना पड़ता है, बातें बातें करनी पड़ती हैं, बट यूजुअली आई एम ए साइलेंट पर्सन। सो मैं कभी कभी बात करता हूँ, ज़्यादा बात नहीं करता मैं। बट आई एम ए कीन ऑब्जर्वर। मैं बहुत चीज़ों को ऑब्जर्व करता हूँ, बारीकी से देखता हूँ लोगों को। एक हाई वैल्यू मैन जो होता है ना, जिसको इंग्लिश में कहते हैं हाई वैल्यू मैन, हम तो उर्दू में कहते हैं ख़ानदानी बंदा। ख़ानदानी बंदा कहते हैं। तो ख़ानदानी बंदा जो होता है ना, वो उसका बिहेवियर इस तरह होता है कि जब भी आप किसी से मिलते हैं तो सबसे पहले आप जा कर के उस बंदे को सलाम करते हैं। फॉर एग्ज़ाम्पल, आप यहाँ से जा रहे हैं, आपका दोस्त वहाँ से जा रहा है, आपका जानने वाला है, आप 1-2 बार उससे मिले, वो वहाँ से आता है, वो आपकी तरफ देखता है, आप उसकी तरफ पहले चलने लगते हैं, वो आपकी तरफ आने से पहले, और जा कर के सलाम भी पहले करते हैं, बड़ा अच्छे से मिलते हैं। तो इससे ये पता चलता है कि जो पहले सलाम करता है ना, और जो पहले जा कर के मिलता है, वो ख़ानदानी बंदा है। ही इज़ ए हाई वैल्यू मैन। उसको इज़्ज़त देना आता है लोगों को, उसके ख़ानदान में उसको इज़्ज़त देना सिखाया गया है, और वो ख़ुद भी इज़्ज़तदार इंसान है। उसको पता है कि इज़्ज़त होती क्या है, लोग उसकी इज़्ज़त करते हैं, वो लोगों की इज़्ज़त करता है, उसको आदत है इस तरह की चीज़ों की। तो लोग इस तरह करते हैं कि आप एक बंदे को जानते हैं, आप रास्ते से जा रहे हैं, ये यहाँ से बंदा आ रहा है, अच्छे जान पहचान का बंदा है आपको देखकर उस तरफ देखने लगता है। मतलब कि वो कह रहा है मैं आपके पास क्यों आऊँ, आप मेरे पास आए। तो यही पे बंदा आपको दिखा रहा है कि भाई मैं कोई ख़ानदानी बंदा नहीं हूँ। सड़क क्रॉस करके आए मेरे पास, मैंने आपको देखा, मैं आऊँगा लेकिन आप भी मेरी तरफ आए, भाई कैसे हैं यार, ठीक ठाक है, खैर खैरियत से। तो ये बहुत ही ज़्यादा एक अकड़ होती है यूथ में। चित्राल में मैंने बहुत ज़्यादा देखा है।
آپ بندے کو ٹھیک ٹھاک سے جانتے ہو, اس طرح کر کے چلتا ہے, تمہیں دیکھ بھی رہا ہوتا ہے لیکن یہاں وہاں دیکھ رہا ہے جیسے وہ تمہیں نہیں جانتا. ہاں دوست تھا میرا لیکن وہ میرے پاس آیا, ایک عزت کی بات سمجھتے ہیں, حالانکہ جو پہلے تمہارے پاس آتا ہے نا وہ خاندانی بندہ ہے تم سے, ٹھیک ہے. تو یہ بیوقوفوں کی حرکتیں ہوتی ہیں, اس سے ایٹیٹیوڈ نہیں دکھتا, اس سے یہ دکھتا ہے کہ یہ بندہ تو جاہل ہے. ایک زیرو لیول کے کانفیڈنٹ والا انسان نا اس طرح کی حرکتیں کر. آج کے بعد جس سے بھی ملو نا, جو بھی دوست ہے تمہارا, جو بھی تم لوگوں کا جاننے والا ہے, پہلے سلام کرو, کوشش کرو اسے دیکھنے کے بعد تم اس کے پاس پہلے جاؤ, ٹھیک ہے. تو یہ بہت بدتمیزی ہوتی ہے. لیکن ہمارے معاشرے میں نا کچھ اس طرح کے لوگ ہوتے ہیں کہ ان سے جب میں کہتا ہوں کہ نا بھائی اس طرح نہیں کرتا, وہ کہتے ہیں کہ سر اس طرح نہیں کرتے نا. جب بھی ہم کچھ لوگ اس طرح ہیں جن کے ساتھ ہم یہ کرتے ہیں نا, اس کے بعد وہ ٹھیک ہوتے ہیں. مطلب ایک بندہ ہے, اس سے ہم نے اچھے بھلے سے بات کی, ہاں یہ بھی بہت بڑا مسئلہ ہے. جب بھی آپ کسی انسان کو عزت دیتے ہیں نا, وہ اس عزت کے بدلے میں آپ کو کچھ نہیں سمجھتا. مطلب کہ آپ ایک بندے کو بہت عزت دیتے ہیں, آپ کا اسٹیٹس ہائی ہے, ٹھیک ہے. اسٹیٹس ہائی کا مطلب آپ نے زندگی میں پڑھائی لکھائی بہت کی, آپ کا روٹین بہت اچھا ہے, آپ نمازیں پڑھتے ہیں اپنے, آپ زندگی ہر کام اچھے کرتے ہیں. وہ اس انسان کا روٹین اس طرح نہیں ہے, آپ مطلب تھوڑے اسے سکسیزفل ہیں اس لیول پر آ کر کے, تو آپ جا کر کے اس کو زیادہ عزت دیتے ہو نا, تو وہ بندہ اگر خاندانی نہیں ہے, اگر وہ کم اصل ہے, تو وہ اس عزت اگر آپ اسے دو گے نا تو وہ یہ سمجھے گا کہ یہ مجھے اتنی عزت کیوں دے رہا ہے, لگتا ہے اس سے اور کوئی بات نہیں کرتا, یا لگتا ہے کہ میں کوئی بہت بڑا انسان ہوں جس کو یہ اتنی عزت دے رہا ہے, مطلب کہ میں اس سے ہائی لیول کا کوئی انسان ہوں گا تب یہ مجھے اتنی اہمیت دے رہا ہے. پھر وہ آپ کی قدر نہیں کرتا, پھر وہ آپ سے بدتمیزی کرنے لگتا ہے, پھر وہ آپ کی بات بھی نہیں مانتا, آپ کو پھر وہ نخرے دکھانا اسٹارٹ کر دیتا ہے, ٹھیک ہے. تو یہ نشانی ہوتی ہے کم اصل انسان کی. تو لوگوں کو عزت دے کر کے دیکھو خاندانی ہائی ویلیو مین جو ہوتا ہے نا, اس کی کچھ نشانیاں ہوتی ہیں. آپ اس کو 10% عزت دو, وہ آپ کو 20% کر کے لوٹاتا ہے. آپ اس کو 50% عزت دو, وہ آپ کو 100% کر کے لوٹاتا ہے. یہ ہائی عزت دار انسان ہے. لیکن اگر کوئی آپ کسی کو عزت دیتے ہو اور وہ آپ کو عزت نہیں دیتا, اکڑ دکھاتا ہے, آپ اس کو جتنی عزت دے رہے ہو اتنی اکڑ دکھا رہا ہے آپ کو, ٹھیک ہے. یہ کم اصل یہ جاہل انسان ہے, وہ ادھر ہی اس کو سمجھ جاؤ کہ یہ جاہل ہے. دیکھو بھائی, عزت تو سب کو دو, لیکن اس کا یہ حل ہے کہ جو آپ کو کچھ نہیں سمجھتا نا اس کو عزت دینے سے, اس سے رابطہ ہی ختم کر لو. اس کو پھر وقت آ کر کے بتائے گا کہ بیٹا اس طرح کام نہیں چلتا, ٹھیک ہے. تو جو تم سے بدتمیزی کرے تم اس پہ غصہ کرو, وہ غصہ کر رہا ہے تم اس پہ غصہ کر رہے ہو. اب یہ تو وہی بات ہوئی کہ یہ کتا بھونک رہا ہے, تم بھی بھونک رہے ہو کتے کی طرف کر کے, ٹھیک ہے. کتا بھونک رہا ہے, وہ تو کتا ہے, اس کا کام ہے بھونکنا, لیکن تم کیا ہو, ٹھیک ہے. تم انسان سے جس طرح بات کرتے ہو نا, تم اپنے آپ کو اسے دکھا رہے ہو کہ بھائی میں تو یہ ہوں. سامنے سے وہ بہت زیادہ بندہ غصہ کر رہا ہے, تمہیں گالیاں دے رہا ہے, تم خاموش ہو. وہ اپنا آپ تمہیں دکھا رہا ہے کہ دیکھو میں اتنا بدتمیز ہوں, لیکن تم اپنا کردار اسے دکھا رہے ہو کہ بھائی میری تو تربیت ٹھیک سے ہوئی ہے, مجھے اس طرح بہت جلدی غصہ نہیں, اگر آ بھی گیا تو کنٹرول کرتا ہوں, میں خاندانی انسان ہوں. تو بوڑھا ہے, وہ بچہ ہے, وہ جو بھی ہے, سب سے پہلے جا کر کے آپ نے وہ سلام کر کے آپ نے اس سے ملنا ہے. بے شک وہ آپ کو دیکھ کر نا اس طرح بھی دیکھے, آپ نے جا کر کے بھائی کیسے, آپ کو پتہ ہے اس نے آپ کو اگنور کیا ہے, پھر بھی آپ جا کر کے, ٹھیک ہے. وہ اکڑتا ہے, جو بھی ہوتا ہے اس کی جہالت ہے, لیکن بعد میں جب اس کی نا عقل کام کرے گی, پھر بعد میں وہ تھوڑا بہت انسان بنے گا, تب اسے ریئلائز ہوگا کہ یار ابھی زندگی میں ابھی تک میں دیکھو اتنی جہالت کرتا رہا تھا. پھر وہ شرمندہ ہوگا, پھر جب جہاں بھی آپ کو دیکھے گا نا وہ سر نہیں اٹھا سکتا اپنے سامنے. تو اپنی اسٹینڈرڈ کو کبھی مت بدلو. اور وہ واچ مین ہے یا پرنسپل ہے, کوئی فرق نہیں پڑتا, اس کو عزت دو. اس کے بدلے میں وہ آپ کو عزت دیتا ہے یا نہیں دیتا وہ اس کا مسئلہ ہے, لیکن آپ نے تو سب کو عزت دینی ہے, سب کو ایک برابر آپ لوگوں نے ٹریٹ کرنا ہے. تبھی پتہ چلتا ہے کہ آپ کتنے رسپیکٹفل انسان ہیں. سب سے بڑا فائدہ یہ ہوگا کہ آپ کو بہت اچھا فیل ہوتا ہے جب آپ لوگوں کو عزت دیتے ہیں, اور وہ آپ کو عزت دیتے ہیں یا نہیں دیتے اسے فرق نہیں پڑتا, کہ جب آپ عزت دیتے ہیں, آپ کچھ کرتے ہیں لوگوں کے لیے, اس سے آپ کو ہی اچھا فیل ہوتا ہے. سو اسلام ہمیں یہی سکھاتا ہے, اور ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم, ٹھیک ہے, اس کے سب سے بڑے مثال ہے کہ جب بچے آتے تھے نا, بچوں کو نبی صلی اللہ علیہ وسلم پہلے سلام کیا کرتے تھے. تو میں نے ساری چیزیں سیکھی اسلام سے, ٹھیک ہے, اپنے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی سیرت کو اٹھا کر کے پڑھے, اس سے چیزیں سیکھیں. تو یہ ایٹیٹیوڈ کے چکر میں نا اپنی عزت کو خراب نہ کیا کریں, لوگوں کو عزت دیں جتنا ہو سکے. If you want to say something, share your ideas, your thoughts in the comment section, and I will try to reply. تو کوشش کروں گا جو بھی آپ کے سوال ہیں وہاں پر رپلائی کرنے کی. So this is the end of this vlog, and till the next vlog, make sure to leave your live moments and take care.